السلام علیکم، سبسکرائب کیجئے عزیز ویڈیوز چینل کو اور ساتھ لگے گھنٹی کے بٹن کو دبائیے والی وال کی لیٹسٹ ویڈیوز سب سے پہلے دیکھنے کے لیے۔ بارك الله فيك يا سيدي، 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 يا سيدي
پاکستان میں تمام ناظرین کے درمیان چوہدری کمال الدین گلزار چوہدری اسلام کی قدر قومی سلام جیما محمد عمران مانی سردار اسلام کا فرد بلوچ کا مقابلہ سردار اسلام کا فرد بلوچ چوہدری محمد صاحب علی پاک سلام چوہدری کلیم اللہ چوہدری نبی احمد بغیر تمہار خانی کی آپ کی ضلع کے آتا بھائی کیسر بھائی کلیا لوان بھائی پرویز مدوال سے Gracias.
سردار سے برمان تھیڑو کبھی سردار بھی بڑی خراب ہے بیٹو سو اکتر خان میرے بابی جناب اپنا ملک اسمان تلہ ہے میرا پورا درد حیاتی کا پورا شاید جو کرتا ہے